बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, अदालत का फैसला आ चुका, लेकिन उसके बावजूद शहबाज शरीफ अब तक बाहर इलाज की गर्ज से नहीं जा सके। नून लीग का ऐसा कहना है कि हुकूमत ने शहबाज शरीफ का नाम ECL पर डाल रखा है, जबकि हुकूमत कहती है कि शहबाज शरीफ का नाम ECL पर नहीं है। साथ ही साथ हुदैबिया पेपर मिल्स का फैसला, ये केस जिसे लाहौर हाई कोर्ट जो है वो इस केस को बंद कर चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने नाब की नजरसानी दरख्वास्त को भी मुस्तरद कर चुकी है सुप्रीम कोर्ट, लेकिन उसके बावजूद अब अचानक से ऐसा क्या सामने आ गया है कि हुकूमत चाहती है कि इस केस को दोबारा से शुरू किया जाए, इसकी दोबारा से तफ्तीश होनी चाहिए। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फवाद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सर, ये बताइएगा कि शहबाज शरीफ का करंट स्टेटस क्या है, क्या उनका नाम ECL पर है या नहीं? देखिए, उनका नाम PMCL के ऊपर है। ये एक दो तरह की लिस्ट मेंटेन करता है FIA, एक ब्लैक लिस्ट है और एक जो कॉशियस किया जाता है, जो एजेंसीज होती हैं उनको, जो एयरपोर्ट के ऊपर के ये जो फलां मुल्ज़म है, ये फलाने केस में रिक्वायर्ड है, तो ये ना हो कि ये बाहर चला जाए। और फिर एक तीसरा जो है वो ECL होती है। अभी तक जो ECL के ऊपर जो कैबिनेट की सब कमेटी है, उसने अपनी जो रिकमेंडेशंस हैं वो उन्होंने कर दी हैं, लेकिन चूंकि ईद की छुट्टियां थी तो इसलिए ये प्रोसेस जो है वो चल रहा है। तो जो ही ईद की छुट्टियां खत्म होंगी तो उनका नाम ECL पे भी जो है वो आ जाएगा, और जाहिर है जो एक रूटीन का एक इशू है जो चल रहा है। लेकिन फवाद, एक बात बताइएगा कि आप खुद लॉयर हैं, एक ज़मानत होती है, ज़मानत के बाद एक शख्स उसी ज़मानत की बुनियाद पे बाहर जाने की कोशिश करता है, हुकूमत पहले उसको रोकती है, बाद में बताती है कि असल बात यह है कि हुदैबिया के कुछ नए फैक्ट सामने आ गए हैं। तो ऐसे कौन से फैक्ट्स हैं जो सामने आए जिनके लिए उनको पाकिस्तान में रहना ज़रूरी है? वो पहले भी बाहर जाते रहे हैं, वापस आते रहे हैं, कोई मसला तो नहीं है? पूरा हफ्ता इसके ऊपर डिबेट हुई है। मुझे नहीं पता कि आप लोग जो है वो शायद वो डिबेट मिस कर गए हैं या आपको पता नहीं चला कि क्या इशू है। इस पे बड़ी तफसील से शहजाद अकबर साहब ने इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने अपना मौक़िफ़ पूरी डिटेल से बताया और ये बताया कि किन हालात में शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो एक ही दिन के अंदर जो वापस जाना चाह रहे थे। जाहिर है कि अब जो फैसला है उसका बेल का, उसके ऊपर भी नायब ने ऐलान कर दिया है कि वो इसके ऊपर अपील कर रहे हैं, और इसी तरीके से जो हुकूमत, जो FIA को कहा गया है कि उनको बाहर जाने की इजाज़त दी जाए, उसको भी। फवाद साहब, हम तो मिस कर गए, हमारी बदकिस्मती के हम हुकूमत का मौक़िफ़ पूरी तरह नहीं समझ सके, लेकिन ये हुकूमत गुज़श्ता 2.5 साल से क्यों मिस करती रही हुदैबिया को? देखिए, हमने हुदैबिया को मिस नहीं किया है, उसको पूरी तफसील से 3 दफा जो है वो उसके ऊपर बात हुई है, और जो हुदैबिया का केस है उसको कभी भी मैरिट्स के ऊपर वो कंक्लूड नहीं हुआ, और एक तासुर ये रहा है कि उस केस को जिस तरीके से कंक्लूड होना चाहिए वो बड़ी वजूहात की वजह से कंक्लूड नहीं हुआ, और क्योंकि वो मैरिट्स के ऊपर कंक्लूड नहीं हुआ, और वो एक ऐसा केस है जो मदर ऑफ ऑल केसेस है, जो मनी लॉन्ड्रिंग हुई स्पेशली शरीफ फैमिली की, लिहाजा उसको एक पहुंचाना जरूरी है मंतके इंजाम तक। और जाहिर है कि उस केस की तफ्तीश जो है वो अभी इस हफ्ते शुरू होगी, और उस पर भी जो नई चीजें हैं वो भी सामने आ जाएंगी, और उस केस को मुतल्लिका फोरम के ऊपर दायर भी कर दिया। फवाद साहब, जैसे कि आपकी जो आपके बारे में केस 2.5 साल से नहीं, 1993-94 से चल रहा है। 1997 में ये इसकी पहली इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई थी, और 2001 में फिर आपको मालूम है जब शुरू हुआ तो फिर सऊदी अरेबिया से उस वक्त डील हुई शरीफ फैमिली की, और वो बाहर चले गई। तो मुख्तलिफ हुकूमतों की जो डील पॉलिसी है उसकी वजह से ये केस कंक्लूड नहीं हुआ। फवाद साहब, आपके बारे में जो बात सबसे ज़्यादा लोग पसंद करते हैं, बहुत से लोग, वो ये हैं कि आप सीधी सीधी बात करते हैं, ऐसी बात जो कि आम आदमी को समझ आती है। सर, आप ये नहीं समझते कि शहबाज शरीफ साहब को रोकने के लिए जो बातें की जा रही हैं कि हुदैबिया में नई चीज़ें आ गई हैं, वो ECL में नाम नहीं था, वो वॉच लिस्ट के अंदर नाम था, वॉच लिस्ट से निकाल के दूसरी लिस्ट के अंदर चला गया, ये बड़ी पेडांटिक सी, बड़ी टेक्निकल सी बातें हैं। आपकी हुकूमत इस तरह का नैरेटिव क्यों क्रिएट नहीं कर रही, या क्यों नहीं करना चाहती कि शहबाज शरीफ साहब एक जो पहले मफरूर हैं उनके ज़ामिन हैं,
ہمیں نہیں یقین, کوئی ایویڈنس ہو نہ ہو اس بات کے اندر, آپ کے حدیبیہ کے کیس کے اندر ہمیں نہیں یقین کہ باہر جائیں گے تو پھر یہ واپس آ جائیں گے, ان کے خلاف مقدمات چل رہے ہیں, ہم حکومت وقت ہیں, ہم نہیں جانے دیں گے. یہ اتنی سمپل بات کیوں نہیں ہے سر؟ اس کو کیوں پیچیدگیوں کے اندر ڈالا جا رہا ہے؟ ایگزیکٹلی آپ نے ایکچولی جو بات ریپیٹ کی ہے یہ ایگزیکٹلی وہی ہے جو شہزاد اکبر صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں کی ہے اور اس سے پہلے میں نے کی ہے. یہ ایگزیکٹلی آپ نے تقریباً الفاظ بھی وہی چنے ہیں جو کہ حکومت نے ادا کیے ہیں, تو ایگزیکٹلی یہی بات حکومت کہہ بھی رہی. اچھا فواد چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک بات یہ چل رہی ہے اور آپ جانتے ہیں پاکستانی سیاست کو آپ سے اچھا کم لوگ ہی جانتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کہیں کچھ سیٹنگ میں ہیں کچھ پاورز ٹو بی کے ساتھ, جس کی وجہ سے آپ کی حکومت انہیں خطرہ سمجھنے لگی ہے اپنے لیے, اور آپ کی حکومت اب دوسرے پروسیسز کو چھوڑ کے ڈائریکٹلی اپنی قوت استعمال کر رہی ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ چونکہ پاکستان کے اندر ایک بیک گراؤنڈ رہا ہے ڈیلز کا اور اسپیشلی شریف فیملی کا, کیونکہ یہ تو الحمدللہ ایک بھی بار میرٹ کے اوپر تو کبھی الیکشن جیتے ہی نہیں ہیں, ہمیشہ ڈیل کر کے ہی اقتدار میں آئے ہیں, تو اس کی وجہ سے جو ایک عام تاثر وہی بنتا ہے اور اس تاثر کو پھیلایا جاتا ہے کہ یہ ایسا جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. پاکستان کے اندر بہت پلوں کے نیچے بہت پانی بہہ گیا ہے اور اس طرح سے اب جو معاملہ ہے وہ نہیں چھپائے جا سکتے اور وہ سامنے ہوتے ہیں. اصل بات تو یہ ہے کہ جو وزیر اعظم عمران خان کا جو ایک بڑا واضح نقطہ نظر ہے وہ یہ ہے کہ جو قانون ہے وہ امیر کے لیے اور غریب کے لیے برابر ہونا چاہیے. اب اگر آپ دیکھیے نواز شریف صاحب جس طریقے سے باہر چلے گئے اس کو بڑا نقصان پہنچا اکاؤنٹیبلٹی کے نیریٹو کو بھی ہمارے, اور اس طرح سے ان کو جانا بھی نہیں چاہیے تھا. لیکن اس وقت ایک میڈیا کے ایک حلقے نے اور بعض ہمارے بڑے اور جو پالیٹیشنز بھی تھے انہوں نے ایک ایسا نیریٹو کھڑا کر دیا کہ خدا نہ خواستہ وہ باہر نہ گئے تو ان کی جان کو خطرہ ہو جائے گا. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ تو وہاں پہ کبھی ایک ریسٹورینٹ کبھی دوسرے ریسٹورینٹ, یہ ابھی لاک ڈاؤن لندن میں ہوا ہے تو نواز شریف صاحب گھر بیٹھے ہیں, ورنہ تو وہ سڑکوں پہ ہی تھے. تو اس کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ یہ یہاں پہ ایک تاثر عام آدمی میں پیدا ہوا کہ دیکھیے امیر لوگ تو سزا یافتہ بھی ہوں تو وہ جیل توڑ کے باہر جا سکتے ہیں, اور عام آدمی بیچارہ سائیکل چوری والا بھی جو ہے وہ جیل کاٹتا ہے. اب یہ شہباز شریف صاحب بھی ایکچولی وہی نواز شریف صاحب والا کام کرنا چاہتے ہیں جہاں پہ وہ ایک میڈیا نیریٹو کریٹ کرنا چاہتے ہیں کہ جی بہت بیمار ہے اور اگر وہ باہر نہیں گئے تو بڑا سنم ہو جائے گا. اس طرح سے جیل میں باقی ہزاروں ملزمان جو ہے ان کے رائٹس ہیں اتنے ہی رائٹس شہباز شریف صاحب کے ہیں, اس سے زیادہ نہیں. جی فواد صاحب گزارش یہ ہے کہ یہ باتیں تو آپ کی حکومت کے کنٹرول میں ہیں, کچھ خبریں اس طرح کی بھی آ رہی تھیں کہ پرائم منسٹر صاحب نالاں ہیں شہزاد اکبر صاحب کی پرفارمنس سے, اس اکاؤنٹیبلٹی ڈرائیو سے, اور جو ان کا شاید کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کا بیہائنڈ کلوز ڈور یہ نیریٹو ہے کہ انہوں نے جو عوام سے وعدے کیے تھے وہ ان کی ٹیم اور شہزاد اکبر صاحب کا نام لیا جا رہا ہے وہ پورے نہیں کر پا رہی اور آگے, اور اس کی وجہ سے ان کو شرمندگی ہو رہی ہے. اس میں کتنی حقیقت ہے کہ شہزاد اکبر صاحب کی کچھ سرزنش ہوئی شاید؟ اس بات دیکھیے آپ خود وکیل ہیں, اگر کوئی اور بندہ اس طرح کی بات کرے تو وہ تو بندہ اس کو سمجھ سکتا ہے کہ اس کو لیگل پروسیسز کا علم نہیں ہوگا. شہزاد اکبر کا یا حکومت کا یہی کام ہے کہ وہ انویسٹیگیشنز جو ہے اس کو مکمل کرے گی, اس کے بعد جو معاونت ہے وہ دے گی اور اس کے بعد عدالتوں میں معاملہ جائے گا. اب یہاں پر جو معاونت شہزاد اکبر نے دینی تھی انہوں نے پوری طرح دی ہے. 175 گواہان ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو میڈیا کے ہمارے جو دوست ہیں وہ کوئی بھی ان میں سے کسی نے اتنا نہیں ہمت کی یا اتنا وہ کام نہیں کرنے کی کوشش کی کہ جا کے دیکھیں تو صحیح کہ شہباز شریف کیس میں ایویڈنس کیا ہے, آخر جو اس کے اوپر جو کیسز بنے ہوئے ہیں ان کی بنیاد کیا ہے. یہ دیکھیے پہلے ہوتا یہ تھا کہ ایک بندے کو پکڑتے تھے, اس کو پولیس والے ٹارچر کرتے تھے, بیان مرضی کا لے لیتے تھے. یہ جو کیس ہے ان میں تو کوئی اورل ایویڈنس ہی نہیں ہے, ڈاکومنٹری ایویڈنس ہے. ایک اکاؤنٹ سے دوسرے اکاؤنٹ میں پیسے گئے, دوسرے سے تیسرے میں گئے, وہاں سے ریوالو ہوئے واپس آئے. بالکل. اچھا فواد صاحب جب نواز شریف باہر جا رہے تھے تو یو آر ون آف دوز جو کابینہ میں بیٹھ کے بھی نواز شریف کے باہر جانے کی مخالفت کر رہے تھے. اس وقت بھی کچھ لوگ آپ کے ساتھی کابینہ کے اندر کہہ رہے تھے نہیں انہیں جانے دیں. آج بھی ایسی ہی صورتحال ہے؟ بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہے. نہیں, اب سب لوگوں نے جو ہے وہ سبق سیکھا ہے
नवाज शरीफ साहब के ड्रामे से, उस वक्त तो एक्चुअली सिचुएशन ही ऐसी बन गई थी कि बहुत बड़ी मेजॉरिटी जो है, कुछ लोग नहीं, टू बी फेयर विद, बहुत बड़ी मेजॉरिटी काबीना की समझती थी कि वो कहीं जेल में उनकी जिंदगी को अगर खतरा लाहक होता है तो उनको बाहर जाने दें ताकि वो अपना इलाज करा सकें। अब की बार सिचुएशन मुख्तलिफ है और शहबाज शरीफ साहब को बाहर जाने के देने के हक में कोई भी नहीं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। फवाद चौधरी साहब, हबीब साहब जो बातें करके गए, एक तो हुदैबिया पेपर मिल्स केस के हवाले से, दूसरा शहबाज शरीफ का नाम जो ECL पर है। हुकूमत को शहबाज शरीफ से खतरा है, शहबाज शरीफ को हुकूमत से खतरा है, कोई अंदर की खबर भी तो हमें बताए ना, असल मामला है देखिए, क्या? प्रॉब्लम यह है कि जिस दिन शहबाज शरीफ साहब उनकी ज़मानत हुई थी, तो आपको याद होगा कि पहले उनकी ज़मानत का जो केस लगा था उसमें 2 जजेस के दरमियान इख्तलाफ हो गया था, बल्कि वो बजाते खुद उस फैसले का ऐलान एक एपिसोड, नामुनासिब सा एपिसोड बन गया था। उसके बाद फिर जो बेंच बना उसमें बाक़ी नजफी साहब की मौजूदगी ही ये साबित करने के लिए काफ़ी है कि ये बेंच ना तो किसी रियायत दे सकता है किसी को, और ना ही ये किसी को किसी मोहब्बत या नफ़रत में मुब्तला होगा, क्योंकि ख़ुद बाक़ी नजफी साहब ने, वो जज साहब हैं जिन्होंने रिपोर्ट दी थी, आपको याद होगा, सानेहा मॉडल टाउन की, और वो इस हुकूमत की, जो उस वक्त शहबाज शरीफ वज़ीर आला थे, और उनके दबाव में उस वक्त नहीं वो आए थे, तो आज किसी का कोई प्रेशर हो सकता है। तो लिहाजा ये कहना कि किसी वजह से ये फैसला हुआ, तो ऐसा तो बात गलत है। लेकिन इसमें एक कोइंसिडेंस है, वो कोइंसिडेंस ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने अपनी जाने की टिकट पहले बुक करवा ली थी और एक मुअय्यन तारीख की टिकट थी। तो जब मुअय्यन तारीख की टिकट थी और फिर उनकी ज़मानत हो गई और ज़मानत के चंद घंटे के बाद वो बैठ गए जहाज़ के अंदर बैठने के लिए चले गए, तो वहाँ पर उन्हें रोक लिया गया। तो लिहाजा इससे आप जब ये कड़ियाँ जोड़ते हैं, टाइम लाइन पर रख के देखते हैं, तो आपको लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अंडरस्टैंडिंग है। अच्छा, अब नोइंग शहबाज शरीफ और नोइंग जैसे भी फवाद भी बात कर रहे थे कि पाकिस्तान की एक पॉलिटिकल पस मंज़र है, तो उस पस मंज़र में अगर आप ये नतीजा निकालें कि शहबाज शरीफ साहब लंदन किसी सियासी मकसद के लिए जा रहे थे और उनके पास कुछ सियासी पैगामात थे नवाज शरीफ साहब से डिस्कस करने के लिए, तो आपका ये तासुर बिल्कुल ठीक है। उसकी वजह यह है कि ये मुकम्मल तौर पे हकीकी है। लेकिन हबीब साहब, बात तो फोन पर भी तो बातचीत हो सकती है, ये स्पेशल कौन से पैगाम है जो लेके जाने के लिए इतनी दूर जाना पड़ रहा है? ऐसी बातें फ़ोन पे नहीं होती। देखिए, बात यह है कि आप यहाँ पे जब सब लोग कह रहे थे PDM नाकाम हो गई, तो मैं उस वक्त अर्ज कर रहा था कि PDM कामयाब हो चुकी है, क्योंकि PDM ने 2023 का इलेक्शन का मामला सीधा कर लिया है। शहबाज शरीफ साहब के पास एक प्रपोजल है कंक्रीट कि A को कहाँ होना होगा, B को कहाँ होना होगा, C को कहाँ होना होगा। अच्छा, तो ये जो A, B, C की कुछ पोजीशनें हैं जो तब्दील होनी है, सही, तो लिहाजा उन पोजीशनों को तब्दील करने के लिए नवाज शरीफ साहब की लफ्ज़ ब लफ्ज़ उनकी ज़रूरत है कि वो उनकी मंजूरी दें इस प्लान की। सही। तो लिहाजा ये प्लान जब लंदन जाने से रोकने के लिए, ये बात पाकिस्तान के वजीर आज़म इतने बेखबर नहीं है कि उन्हें ये बात पता नहीं है। वो रुक जाएंगे तो हुकूमत के लिए मामला मुझे ये आसान पता हो है जाएंगे। कि अगर मुझे ये पता है और उन्हें पता ना हो, तो वजीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान को ये बात अच्छी तरह मालूम है कि क्या होना है और क्या हुआ है। खौफ में मुब्तला नहीं, खौफ में मुब्तला नहीं है, वो अपनी पॉलिटिक्स कर रहे हैं। वजीर आज़म के बारे में ये कहना मुनासिब नहीं है कि वो खौफ में मुब्तला है। वजीर आज़म अपनी पॉलिटिकल पावर को इस्तेमाल कर रहे हैं और जाहिर है उनके पास हुकूमत भी है, तो हुकूमती ताकत को इस्तेमाल करते हुए उन्होंने, आप यूं कहिए कि थोड़ा सा जो पहले पर्दा था ना कि नैब ने पकड़ लिया, फलां ने पकड़ लिया, वो पर्दा जो है वो उठा दिया है वजीर आज़म ने और डायरेक्ट अपना आहनी हाथ शहबाज शरीफ पे डाल दिया है। लेकिन इस आहनी हाथ की गिरफ्त को ज़्यादा देर मुझे लगती नहीं। सही है। साथ जाने से शहबाज शरीफ के ना जाने से हुकूमत चाहे खौफ में मुब्तला है या कोई ख़तरा अगर हुकूमत महसूस कर रही है तो वो टल जाएगा। देखिए, शहबाज शरीफ साहब अभी पिछले दिनों इस्लामाबाद भी गए थे, फ़लस्तीन के एम्बेसडर से मिलने के लिए, तो क्या सिर्फ उनकी वही मुलाकात हुई थी? हबीब साहब बहुत बाखबर शख्स हैं। शहबाज शरीफ साहब इस्लामाबाद गए थे ना कुछ लोगों से बात करने के लिए कि जी मैं तो जाना सी तो फिर वो साड़ी डील हुई सी तो फिर की बनया, तो या हमारी बात हुई थी तो फिर क्या बना। तो बातें हमारी पसे पर्दा कुछ बातें चल रही हैं, इसके अंदर अब तकरीबन सब लोग की एक ही राय है। बदकिस्मती है इस मुल्क की। मैं तो गुजारिश करूं कि
वसत एहतराम कि बदकिस्मती है इस मुल्क की कि हबीब साहब ने जो भी बात की कि कुछ लफ्ज़ ब लफ्ज़ कुछ बातें नवाज शरीफ साहब से होनी थी कि फ़लाना बंदा जो है वो सिली मिडॉन में खड़ा होगा और फ़लाना बंदा मिड ऑफ पे खड़ा होगा और शॉट जो है वो कट लगेगी और वो चौका जो है वो कवर ड्राइव से होगा और कोई बंदा अपनी अपनी जगह से हिलेगा नहीं, इधर से गेंद जाने दी जाएगी। जिस मुल्क के अंदर इतने पेचीदा मसाइल हों, जिस मुल्क की आवाम के इतने पेचीदा मसाइल हों, जिस मुल्क ऐसे ख़ित्ते में हो जिस ख़ित्ते के इतने पेचीदा मसाइल हों, उसमें हम अब से 30 साल पहले भी लफ्ज़ बा लफ्ज़ चीज़ें नवाज शरीफ साहब से को बता रहे थे और ज़रदारी साहब से पूछ रहे थे। हम आज भी यही काम कर रहे हैं और बज़ाहिरन लगता ये है कि हम आने वाले वक्त में भी इनके बच्चों से यही काम करते रहेंगे। ये इसके ऊपर सिर्फ कोई अपना सीना को भी कर सकता है, को मातम कर सकता है ऐसी कौम के अंदर बैठे हुए कि हमारे मसाइल क्या हैं और हमारी सियासत क्या है। इन्ना लिल्लाह पढ़ लें तो मेरा ख्याल है ज़्यादा मुनासिब होगा। इसके साथ ही ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो मज़ीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। रावलपिंडी रिंग रोड इंक्वायरी में बड़े पैमाने पर बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ है और इस पर अब नून लीग कहती है कि जनाब वज़ीर आज़म और वज़ीर आला की गिरफ्तारी का वो मुतालबा कर रही है। साथ ही साथ नून लीग ने कहा है कि ये बेज़ाब्तगियाँ नहीं हैं बल्कि हुकूमत ने डाका डाला है। इस सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हबीब साहब, ये अचानक से क्या हुआ, ये स्कैंडल सामने आ गया रावलपिंडी रिंग रोड का? देखिए, बिल्कुल उसी तरह का स्कैंडल है जैसे हमारी इस प्यारी हुकूमत ने चीनी का स्कैंडल डिस्कवर किया था। कि चीनी का स्कैंडल के ऊपर एक उल्टी सीधी रिपोर्ट बनवाई, उस उल्टी सीधी रिपोर्ट की बुनियाद पे अपनी अपनी पॉलिटिकल जो रकावटें थी वो भुगताई गईं। किसी को जहांगीर खान तरीन बुरा लगते थे, किसी को कोई बुरा लगता था, उन सब के ऊपर उन्होंने एक आप यूँ कहिए कि उन सब के ऊपर इल्ज़ामात लगा दिया। वो बेचारे सारे अपना अपना डिफेंस करते फिर रहे हैं। तो चीनी की कीमत, चीनी में कोई तब्दीली आई? नहीं आई। शुगर मिलें चल रही हैं? हाँ चल रही हैं। चीनी के प्राइस कम हुए? नहीं हुए। चीनी का माफिया टूट गया? सो कॉल्ड नहीं टूटा। तो आज भी वज़ीर आज़म 2-1.5 साल बाद ये कह रहे हैं कि मैं माफिया को तोड़ दूंगा। जी बहुत खूब, वज़ीर आज़म है, वो कुछ भी कर सकते हैं। ये रिपोर्ट भी दरअसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बल्कि स्पेसिफिकली पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के ऑफिस के अंदर की बाहमी चपकलिश का नतीजा है। उसकी वजह मेरी मालूमात ये है कि एक तो ये बात समझ लीजिए कि इस रिपोर्ट में कहा यह गया है कि जो रिंग रोड, रावलपिंडी रिंग रोड का जो मंसूबा है, जिसकी अलाइनमेंट थी 2017 वाली अलाइनमेंट थी, उसको बदला गया और उसके बदलने की वजह से कुछ लोगों को फ़ायदा पहुंचा है। यही है ना? यही है, बिल्कुल। अच्छा, अब आप ज़रा ये बताएं कि इस रिपोर्ट की तैयारी में न कमिश्नर को बुलाया गया, मोहम्मद महमूद को, और जिन लोगों से साइन करवाने की कोशिश की गई वो उन्होंने साइन करने से इनकार कर दिया। अच्छा। ये एक मिनॉरिटी रिपोर्ट है। और दूसरी बात यह है कि खुद जो कमिश्नर साहब हैं रावलपिंडी के मौजूदा, ये तो जूनियर अफसर हैं। ये अपने सीनियर अफसर की इंक्वायरी कैसे होल्ड कर सकते हैं? 2 साल उनसे जूनियर हैं, तो इन्हें तो चाहिए नहीं था कि आप सीनियर अफसरों पे मुश्तमिल कोई पैनल बनाते। बिल्कुल। अच्छा, वो भी नहीं बनाया। अच्छा, आर्गुमेंट क्या है जी इस रिपोर्ट में कि जनाब ये जो है सड़क ऐसे जा रही है और ऐसे जा रही है, डिज़ाइन तब्दील किया रेंट सीकिंग के लिए, इससे फलां को फ़ायदा होगा। और भाई रिंग रोड बनाया ही इसलिए जाता है कि फ़ायदा हो लोगों को। भाई जो पहला रिंग रोड था, फ़र्ज़ किया हम 2016 को मान लेते हैं कि 2016 वाला जो अलाइनमेंट था वो उलूही अलाइनमेंट था, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, आसमान से टपका था। तो भाई उसमें किसी को फ़ायदा नहीं हो रहा था, उसमें लोगों को नुकसान दे के हुकूमत खुश है। भाई ये क्या बात कर रहे हैं आप? आपको कुछ सेंस भी होती है कि कुछ चीज़ या नहीं? अब उसका नतीजा क्या? अब आप पूछेंगे कि वो कौन है। हाँ। अब मैं अब नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन मैं आपको निशानियां बता देता हूं। बताएं। वज़ीर आज़म के करीबी लोगों में शामिल एक वकील साहब हैं। अब प्रॉब्लम उनको मोहम्मद महमूद से, जो साबिक कमिश्नर था, वो ये था कि उसने जाके वहाँ पे एक नेटवर्क था जिसमें पटवारी भी शामिल थे, तहसीलदार भी शामिल थे, रेवेन्यू का भी अमला भी शामिल था। अब उनको फारिग कराया। अब मोहम्मद महमूद साहब तो फिर बुरे लगने लग गए ना। उसके बाद फिर जुल्फी बुखारी साहब भी बड़े वज़ीर आज़म के कान में जा के बात करते थे। जुल्फी बुखारी साहब से भी चश्मक पैदा हो गई। अब वो वकील साहब ने सोचा, वकील तो आपको बड़े ज़हीन होते हैं साथ जैसे, अब इन्होंने सोचा कि तीर एक चलाऊंगा शिकार 2 करूंगा। अब उन्होंने, अब आप इससे जुल्फी बुखारी, अच्छा मेरा उसको कोई लव लॉस नहीं है, प्रॉब्लम यह है कि भाई उस बंदे की तो ज़मीन ही नहीं है, इस नई अलाइनमेंट के साथ भी उसकी ज़मीन नहीं है। हाँ। उसके बाद तौकीर शाह को पकड़ने की कोशिश की, जो साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी हुआ करते हैं शहबाज शरीफ के। उनकी एक डिस्टेंट रिलेशनशिप है, मुझे उस रिलेशनशिप का भी पता है जुल्फी बुखारी की के साथ।
اور آپس میں بول چال بھی بند ہے دونوں خاندانوں کی. اچھا. اب اس کو ڈالا توقیر شاہ کو کہ جناب ایکچولی اس کی زمین سنگجانی کے پاس ہے, اور سنگجانی کے پاس اس کی زمین کب سے ہے؟ گزشتہ صرف 350 سال سے اس کے خاندان کے پاس. اچھا, اب وہ زمین جیسے وہاں پہ خریدی گئی. اچھا, اب آپ یہ تاثر کریٹ کریں. پرابلم کیا ہو رہا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ اس ایک وکیل صاحب کا پرابلم ہے جو وزیر اعظم کے حلقہ ارادت میں شامل ہیں اور بڑھ بڑھ کے حلقہ ارادت میں اپنا سر نکالتے ہیں. تو اب انہیں یہ کوئی سمجھا نہیں رہا کہ بھائی یہ جو ان فائٹنگ آپ نے پارٹی میں شروع کر دی ہے, اس ان فائٹنگ کا نتیجہ پتہ کیا ہوگا سعد صاحب؟ یہ جتنے 8 محکمے اس میں انوالو ہیں بشمول وزیر اعظم کا آفس, 10 افسر ہر جگہ سے لگا دیں. 80 افسر جب نیب کی حاضری بھر کے آئیں گے تو اس کے بعد کیا کام آگے چلے گا؟ میں آپ کو لاسٹلی بتا دوں, عمر باب مجھے آج ایک بڑے سینئر افسر نے کہا, اس نے کہا جی کہ اب ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ اس حکومت کے دوران جب بھی ہمارے سامنے کوئی منصوبہ آئے گا تو ہم اس کے اوپر نیگیٹو نوٹ لکھیں گے کہ نہیں جناب یہ نہیں ہونا چاہیے. اچھا. اس کی وجہ, میں نے کہا کیوں لکھیں گے آپ؟ ان کا اس کی وجہ یہ کہ کل کو جب ہم نے انکوائری بھگتنی ہے تو میں تو کہہ دوں گا کہ جناب دیکھیں جی میں نے تو اس کی مخالفت کی تھی. یہ ہے اس پورے انکوائری کے پہاڑ کے اندر چھپا ہوا چوہا جسے نکال کے ساری حکومت بلے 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 کر رہی ہے, ایک جھومر ڈال رہی ہے, لڈیاں ڈال رہی ہے, اور پی ایم ایل این, اور بھائی پی ایم ایل این نے تو اس کو استعمال ہی کرنا ہے نا. پھر آپ موقع دے رہے ہیں نا پی ایم ایل این کو استعمال کرنے کا. پھر نون لیگ کہہ بھی رہی ہے جناب یہ تو حکومت نے ڈاکہ ڈالا ہے, انکوائری بھی ہونی چاہیے اور پھر گرفتاریاں بھی ہونی چاہیے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کی. دیکھیے, جب سے میرا اتنا سیاست کے طالب علم کی صورت میں میرا اتنا تجربہ نہیں ہے جتنا بہت سے اور لوگوں کا ہے, جس طرح حبیب صاحب کا ہے, لیکن مجھے جب سے پچھلے 10-15 سال کی بات یاد ہے تو ہر مہینے میں 1 یا 2 ڈاکے تو کسی نہ کسی حکومت کے نکلتے ہیں. جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی تو تقریباً روز ہی نکلتے تھے. پہلے افتخار چودھری صاحب روز نکالتے تھے کہ وہ فلانی جگہ بھی ڈاکہ ڈال گیا, فلانی جگہ بھی ڈاکہ ڈال گیا. پھر ہم میڈیا پہ ہم نے کام شروع کر دیا. پھر نون لیگ کی گورنمنٹ کے اندر ہم ہر مہینے, حکومت نے تو خود پلیٹ میں رکھ کے دیا نا کہ یہ لو جی ہم پہ تنقید کریں. میری اگر آپ گزارش پوری سن لیجیے, ان ڈاکوں میں سے کیا نکلا؟ کیا لوگ کیفر کردار تک پہنچ گئے؟ کیا پیسوں کی ریکوری ہوئی؟ کیا وہ عوام کے پیروں پہ نچھاور کر دی گئی؟ کیا اب سڑکیں ان کے بعد ٹھیک بن رہی ہیں؟ کیا جب پہلی دفعہ رنگ روڈ لاہور کا جب مسئلہ شروع ہوا تھا تو کیا اس کے بعد کی رنگ روڈز ٹھیک بننی شروع ہو گئیں؟ جب ریلویز کا مسئلہ شروع ہوا تھا تو اس کے بعد ٹرینیں ٹھیک بننی شروع ہو گئیں؟ جب جنگلہ بس اور میٹرو بس کی بات ہو رہی تھی تو پھر اس کے بعد بسیں ٹھیک بننی شروع ہو گئیں؟ انہوں نے تو ڈاکہ ڈالا, وہ اپنے کیسز بھی بھگت رہے. سوال ہے کہ اس راولپنڈی اسکینڈل جو حکومت اچانک سے سامنے میری گزارش ہے, سوال یہ ہے کہ ایک ایسے سسٹم کے اندر یہ اسکینڈل کریٹ ہوا ہے جس سسٹم کے اندر سے جتنے مرضی آپ سکینڈلز نکال لیں ان میں سے کوئی بھی کیفر کردار تک نہیں پہنچے گا. اور ایک ایسے سسٹم کے اندر سے سکینڈل کریٹ ہوا ہے جس سسٹم کے اندر ہر کام کرنا جو ہے وہ سکینڈل ہے. اگر کوئی شخص پروجیکٹ شروع کر دے تو وہ بھی سکینڈل ہے, اگر کوئی شخص پروجیکٹ ختم کر دے تو وہ بھی سکینڈل ہے. پروجیکٹ کے اوپر آپ رپورٹ کانسٹیٹیوٹ کر کے آپ کہیں جی 8 بندے ایکیوزڈ ہیں تو ان 8 بندوں کا 25 سال ٹرائل چلے گا, جو 3 دفعہ ریمانڈ ہوگا. ابھی تو یہ شوگر کمیشن کا جس کی حبیب صاحب بات کر رہے تھے اس میں تو ابھی کوئی کیسز بھی شروع نہیں ہوئے, ابھی تو صرف پروسیجرل ریمانڈ اور ریٹیں فائل ہو رہی ہیں. یہ جب تک کنویں میں سے غلاظت نہیں نکلے گی, کنویں کا پانی صاف نہیں ہوگا. آپ راولپنڈی میٹرو کے اوپر رپورٹ لے آئیں, آپ پشاور میٹرو کے اوپر رپورٹ لے آئیں, آپ اپنے وزیروں پہ لے آئیں, آپ دوسرے وزیروں پہ لے آئیں, اس سسٹم کے اندر سے جو کام پرائم منسٹر صاحب کرنا چاہ رہے ہیں وہ اس سسٹم میں نہیں ہو رہا, وہ اس بیوروکریسی میں نہیں ہو رہا, وہ اس سول سٹرکچر کے سسٹم میں نہیں ہو رہا, وہ اس پروسیکیوشن کے سٹرکچر میں نہیں ہو رہا, اور بڑے بصد احترام وہ اس جوڈیشل پروسیس کے اندر نہیں ہو رہا. اس جوڈیشل پروسیس کے اندر جس کے اندر میں اب ایویڈنس کی کیا بات کروں, ہم سب نے وہ ویڈیوز دیکھیں کہ کوئٹہ کے اندر ایک سابق ایم پی اے صاحب نے ایک پولیس والے کو سی سی ٹی وی فوٹیج کے اندر نظر آ رہا ہے کہ گاڑی کے نیچے دے کے مار دیا, شہید کر دیا. آپ کو پتہ ہے کہ اس شخص کی رہائی کس بنا کے اوپر ہوئی حبیب صاحب؟ جی, لیک آف ایویڈنس, کہ جی ایویڈنس نہیں تھا, اس وجہ سے رہائی باعزت رہائی ہو گئی. تو کیا یہ راولپنڈی رنگ روڈ کے اندر سے ایویڈنس نکلے گا جس کے اوپر لوگوں کی کنوکشنز ہوں گی؟ تھوڑا سا نہیں, یہ تو خود ساختہ سکینڈل ہے. وزیر اعظم کا پرابلم, وزیر اعظم کے آفس میں پرابلم یہ ہو گیا ساتھ کہ انہیں غلط انفارمیشن دی جاتی ہے, اور غلط یہ جیسے حدیبیہ کی غلط انفارمیشن نہیں نا, کھول دیں گے نہ وہ کھلنا ہے نہ اس کا کچھ ہونا ہے.
آپ غلط انفارمیشن کی بات کر رہے ہیں سعد. ایک اور معاملہ ہے پیٹرولیم پرائس کے حوالے سے. وزیر اعظم عمران خان صاحب اور حکومت ہماری جو ہے یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم اس وقت جو ہے نا سب سے کم قیمت میں عوام کو پیٹرول دے رہے ہیں. یہ بھی کوئی غلط انفارمیشن پہنچا رہا ہے یا واقعی میں یہ حقیقت ہے؟ نہیں، یہ بالکل ٹھیک حقیقت ہے کہ اگر آپ جنوبی ایشیا میں دیکھیں تو سری لنکا سے ہمارا پیٹرول کم ہے, انڈیا سے ہمارا پیٹرول پرائس کم ہے, ہماری اور بھی بنگلہ دیش سے ہماری کم ہے, امریکہ ترکی سے بھی کم ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہماری حکومت جب بھی دیتی ہے نا آدھی انفارمیشن دیتی ہے. وہ آدھی انفارمیشن یہ ہے کہ بھائی ان ملکوں میں بالکل ٹھیک ہے کہ پیٹرول ہم سے مہنگا ہے, لیکن میں نے آج ذرا صرف جنوبی ایشیا کو میں نے اسی کے مطابق ذرا دیکھنے کی کوشش کی ہے کہ اب آپ ذرا پاکستان کے اور جنوبی ایشیا میں آپ ذرا پر کیپٹا جی ڈی پی بھی تو دیکھ لیں. تو اب آپ ذرا ملاحظہ فرمائیے کہ پاکستان کا جی ڈی پی بھی اتفاق ایسا ہے کہ جس طرح پیٹرول کی پرائسز سب سے کم ہے نا خطے میں, اسی طرح پاکستان کا جی ڈی پی بھی سب سے کم ہے. یعنی پاکستان کا جی ڈی پی $1284 ہے, انڈیا کا 2099 ہے, بنگلہ دیش کا 1855 ہے اور سری لنکا کا 3853 ہے. ابھی میں نے باقی امریکہ ترکی وغیرہ تو ڈالے ہی نہیں. اس کے بعد ذرا یہاں پہ انفلیشن بھی دیکھ لیں, مہنگائی کی شرح کیا ہے. یعنی یہاں پر پاکستان خطے میں ہمیں نظر آتا ہے کہ سب سے زیادہ یعنی تقریباً 11% یہاں پہ انفلیشن ہے. باقی خطے میں تو اس طرح نہیں ہے. یعنی مہنگائی کی شرح آپ کا مارکیٹ کے اوپر کنٹرول ہے ہی نہیں, جس پہ آپ دعویٰ کرتے ہیں اس پہ بھی نہیں, یعنی چینی پہ بھی نہیں ہے, آٹے پہ بھی نہیں ہے, گھی پہ بھی نہیں ہے. آخر کیا ہے مسئلہ؟ یہ ہے کہ یہ آدھی ادھوری انفارمیشن جب حکومت کی سائڈ سے آتی ہے تو لوگ پھر سمجھتے ہیں کہ انہیں پاگل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور جب کسی کو یہ احساس ہو کہ مجھے پاگل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے تو یہ تاثر پھر زیادہ اچھا حکومت کے بارے میں بیٹھتا نہیں ہے. حکومت کو خود خیال کرنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. سعد, پیٹرول تو کم پرائس پر مل رہا ہے, لیکن اگر مہنگائی کی شرح دیکھیں تو گزشتہ مہینوں میں 10% سے اوپر یہ ہے, شرح 10% سے زیادہ ہے, اور اگلے اگر ہم بات کریں اپریل کی تو 11.1% مہنگائی کی شرح رہی. دیکھیے میں حبیب صاحب کی کچھ بات سے ایگری کرتا ہوں, کچھ سے نہیں کرتا. دیکھیے کیا پاکستان کا جی ڈی پی باقی ممالک سے کم ہے, پر کیپٹل جی ڈی پی پاکستان کا باقی ممالک سے کم ہے, تو یہ بات درست ہے. لیکن یہ جی ڈی پی کم اس سے بھی زیادہ کم ہوتا اگر پیٹرول کی پرائسز زیادہ ہوتی. تو اس بات کو آپس میں جو حبیب صاحب نے کنیکٹ کیا, میں اس بات سے ایگری نہیں کرتا کہ ہمارا اگر پیٹرول کی پرائسز کم ہے تو ہمارا جی ڈی پی سب سے زیادہ ہونا چاہیے. دنیا میں بہت سے ممالک ہیں, وینزویلا کے اندر پیٹرول کی پرائس ایفیکٹولی 0 ہے, وہ اپنا پیٹرول خود بناتے ہیں اور ان کا جی ڈی پی بھی ساؤتھ امریکہ میں سب سے کم ہے. تو پیٹرول کی پرائسز کا اس طرح جی ڈی پی کے ساتھ کمپیریزن نہیں ہو سکتا. لیکن جو انفلیشن کاسٹ ہے کہ آپ کی کاسٹ گڈز کی کیا ہے بنانے کی, وہ کس سطح سے اوپر جا رہی ہے, اس کا ایک بڑا گہرا کنیکشن ہے پیٹرول کی پرائسز سے. حکومت نے پرائسز کم رکھی ہیں, یہ بڑی اچھی بات ہے. مہربانی کر کے اگر دیگر اکنامک پالیسیز جو اس کو انفلیشن میں ٹرانسلیٹ کرتی ہیں اس کو بھی بہتر کر لیں تو زیادہ مناسب. ٹھیک ہے جی, بریک کی جانب بڑھیں, بریک سے واپس آئیں گے تو مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, فلسطین پر اسرائیل کے مظالم کی بات کریں گے. سعد, آپ سے سوال, فلسطینیوں کی پکار پر یہ اقوام عالم کو کیا ہو گیا, وہ کیوں خاموش ہے؟ دیکھیے اقوام عالم کو لے کر چلتے ہیں, اس کی بات کرتے ہیں, اس کے بعد اتنے ظلم کے بعد خاموش ہے. دیکھیے کون سی اقوام عالم, ہمیں اقوام عالم کا سوال پوچھنے سے پہلے ہمیں پوچھنا چاہیے کہ ہم کہاں پہ. اقوام عالم تو بڑی دور کی بات ہے نا, مطلب اس کے اوپر یوکرین کیا کرے گا یا سلووینیا کیا کرے گا یا اس کے اوپر باقی لوگوں کا. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ ہم اس پہ کیا کر رہے ہیں. سوال ہمارے لیے, اس خطے کے لیے, اس پروگرام کے لیے, ہمارے سننے والے لوگوں کے لیے وہ یہ ہے کہ کیا پاکستان اور پاکستان کی عوام اس فلسطین کے کاز میں یقین رکھتی ہے یا نہیں رکھتی. یہ بنیادی پہلا سوال ہے. اگر ہم رکھتے ہیں تو کیا اس قوم کے لیے, اور میں پھر سے معذرت کے ساتھ یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ شاید بائی ورچو آف بینگ ینگ تھوڑا سا ہم اس بارے میں ایموشنل بھی ہیں, ہمارے سے اگلی جنریشن جو ہے اس نے وہ شاید اس کو انٹرنلائز کر چکی ہے, لیکن میں اپنی جنریشن کے پرسپیکٹو میں بتاؤں, سوال پوچھنا میں یہ چاہتا ہوں کہ کیا ہم کچھ چیزوں کے لیے اس دنیا میں کوئی ایسی ریڈ لائنز ہیں جن کے لیے ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں, جن کے لیے ہم اپنی آواز سے زیادہ اپنی اسٹرینتھ, اپنی اکنامک اسٹرینتھ, اف نیڈ بھی ملٹری اسٹرینتھ تیار کریں گے. کیا ایسی کوئی چیزیں ہیں اس دنیا میں یا نہیں ہیں؟ قوموں کی تاریخ کے اندر اقبال کہتا ہے کہ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں تھا
جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا، تجھے پالا ہے، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سر دارا۔ کیا ہم کچھ چیزوں کے لیے تاج سر دارا کو کچلنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں ہیں؟ کیا کشمیر اس کے اندر ایک حصہ ہے؟ کیا اسرائیل اس کے اندر ایک حصہ ہے؟ کیا فلسطین کے بچے اس کا حصہ ہیں؟ کیا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم بم چلا دیں، بہت سی ایران بہت سی پراکسی وارز کی طرح دیگر چیزوں کے تھرو فلسطین کی سپورٹ کر رہا ہے، سیریا کر رہا ہے، لیبنان کر رہا ہے، یمن کر رہا ہے۔ کیا ہم اس کاز کے اندر پاکستان کی قوم، پاکستان کی ریاست، پاکستان کی حکومت ہیش ٹیگ سے زیادہ کچھ کرے گی؟ اقوام متحدہ کیا کریں گی؟ دیگر ممالک کیا کریں گے؟ اس سے میرا سوال نہیں ہے۔ میں نے اپنا جواب آخرت میں جا کے خود دینا ہے کہ کیا میں ظالم کے ساتھ کھڑا تھا اپنی زندگی میں یا مظلوم کے ساتھ کھڑا تھا؟ اس سوال کا جواب میں اقوام متحدہ سے نہیں پوچھنا چاہتا، اس سوال کا جواب میں کینیڈا سے اور میکسیکو سے نہیں پوچھنا چاہتا۔ میں یہ سوال اپنے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، حبیب صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں، اپنے پرائم منسٹر سے پوچھنا چاہتا ہوں، اپنی ریاست سے پوچھنا چاہتا ہوں۔ بڑا اچھا ہو کہ اگر ہیش ٹیگ سے بڑھ کر کوئی شخص ہماری کیا پالیسی ہے اس کے اوپر اس کو آرٹیکولیٹ کر دے اور ہمیں بتا دے کہ اس بارے میں رونا بند کر دیں یا واقعی ہم اس بارے میں کچھ کریں گے۔ پروگرام کو اختتام کی جانب لے جانے سے پہلے حبیب صاحب آپ سے سعد نے جو سوال کیا کہ ہم کہاں کھڑے، ہم کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے یہ ایک نقطہ نظر ضرور ہے اور یہ نقطہ نظر پاکستان میں ہمیشہ سے رہا ہے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان کو اکیلے تنہا کوئی کام نہیں کرنا چاہیے۔ یہ امت مسلمہ کا مسئلہ ہے، OIC کا اجلاس بلایا جا رہا ہے، اس پہ دیکھیں، کوئی حکمت عملی طے کریں۔ ٹھیک ہے جی، اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔